नाज़रीन, मुशरिकीन मक्का तो 12 शव्वालुल मुकर्रम मुशरिकीन लश्कर का आलम बरदार तलहा बिन अबू तलहा नाज़रीन, मुशरिकीन मक्का तो 12 शव्वालुल मुकर्रम बुध के दिन ही यहाँ पर पहुँच आए थे और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 14 शव्वालुल मुकर्रम मदीने से ही करीब बनु नज्जार का कबीला जहाँ रहता था उस वादी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात गुजारी, जो पिछली वीडियो में हम बयान कर चुके हैं। 15 शव्वालुल मुकर्रम सनीचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन नमाज फजर के वक्त उहुद में पहुँचे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अदान दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज फजर पढ़ाकर मैदान जंग में मोर्चा बंदी शुरू फरमा दी। हज़रत आकाशा बिन मोहसन असदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लश्कर के मेमना दाएं बाजू पर और हज़रत अबू सलमा बिनुल असवद मखजूमी मैसरा बाएं बाजू पर और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह व हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुक़द्दमा यानी अगले हिस्से पर, हज़रत मक़दाद बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को साका पिछले हिस्से पर अफसर मुकर्रर फरमा दिया और सफ़बंदी के वक्त उहुद पहाड़ को पुश्त पर रखा और कोहे ऐनैन को जो वादिये क़ना में है अपने बाएं तरफ रखा। और इस वक्त मैं जबले रमा के मनादिर भी आपको दिखा रहा हूं और यहीं से हम सारे मनादिर आपको दिखा रहे हैं। इसको जबले रमादा कहा जाता है, असल नाम जबले रमा है। लश्कर के पीछे पहाड़ में एक दर्रा तंग रास्ता था जिससे गुजरकर कुफ्फारे कुरैश मुसलमानों की सफ़ के पीछे से हमला आवर हो सकते थे। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दर्रे की हिफाजत के लिए 50 तीर अंदाजों का एक दस्ता मुकर्रर यहाँ पर फरमा दिया था। और इन पर मुकर्रर कौन थे जो इनकी निगहबानी कर रहे थे? हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस दस्ते का अफसर बना दिया और ये हुक्म दिया कि देखो, हम चाहे मगलूब हों या गालिब, तुम लोग अपनी इस जगह से उस वक्त तक ना हटना जब तक कि तुम्हारे पास किसी को ना भेजूं। नाजरीन, यहाँ पर एक बात मैं वाज़े कर दूं ताकि आप कभी भी उहुद शरीफ आएँ तो आपको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाए और सारा जो लुक है यहाँ का आप समझ जाएं कि कहाँ पर क्या कुछ हुआ था। आप सबसे पहले इस बात को ले लें कि ये जो मैं नक्शा आपको दिखा रहा हूँ इसको आप समझने की कोशिश करें। नाज़रीन, ये रेड कलर के एरो जो नज़र आ रहे हैं ये काफिरों का इलाका था और सामने जबल उहुद का पहाड़ है जो रेड एरो का निशान हम बता रहे हैं। जबल उहुद भी वाइट कलर में लिखा हुआ है और ये जो तीर का निशान है छोटे पहाड़ के पीछे से, ये जबल रमा है जिसके पीछे खालिद बिन वलीद 200 काफिरों का दस्ता लेके छुपे हुए थे और बाद में इन्होंने हमला किया और मुशरिकीनों का पल्ला वक्ती तौर पे भारी नज़र आया और जिसकी वजह से 70 सहाबा कराम जो है जिन्होंने जामे शहादत नोश कर ली, क्योंकि अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया था, अपने पराए पहचाने नहीं जा रहे थे। यही वजह थी कि कई मुसलमानों के हाथ से ही मारे गए। ये जबल रमा है जो आपको हम दिखा रहे हैं, एरो के निशान, इसी के पीछे से खालिद बिन वलीद ने हमला किया था। नाज़रीन, इस ड्राइंग को भी देख के समझें। ये सामने जबल उहुद है, जबल उहुद के सामने एक तरफ मुशरिकीनों की फ़ौज है, दूसरी तरफ जो निशान बताया जा रहा है वो मुसलमानों का एरिया है जबल उहुद की सिमत, और सामने ये जबल रमा है जिसके पीछे से नीले कलर का एरो का निशान है। ये जबल रमा है जिसके पीछे से खालिद बिन वलीद ने हमला किया था और जबल रमा के साथ जो खजूरों के दरख्त लगे हुए हैं ये है वादी। नाजरीन, इस वक्त जबल रमा का अंदरूनी हिस्सा जो है उस तरफ हम खड़े हैं, अंदर वाला हिस्सा जो मैदान की तरफ लगता है। ये देखें, ये उहुद का पहाड़ है और इसी उहुद के पहाड़ के सामने बिल्कुल जो है वो ये जबल रमा है। इसके पीछे वाले हिस्से पर खालिद बिन वलीद 200 लश्करों का दस्ता लेकर छुपे हुए थे। हम चलते पीछे वाले हिस्से को भी दिखाते हैं। ये जबल उहुद है जहाँ पर मुसलमानों का गिरोह था, जो मकानात नज़र आ रहे हैं और रोड के इस तरफ
یہ سید الشہداء کے مزارات ہیں، اور یہ جبل رماد کے اس طرف ہم پچھلے حصے پہ کھڑے ہیں، اگلے حصے کا پورا علاقہ یہ مشرکینوں کا قبضہ تھا، اور یہاں سے کافر داخل ہوئے تھے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ۔ اچھا، یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس زمانے میں یہ جبل رما یہیں تک نہیں ہوگا، جبل رما اور آگے تک ہوگا، یہیں تک نہیں ہوگا، اور یہ سیدھے ہاتھ پہ وادی قنا ہے جس کا حدیث میں ذکر آیا ہے۔ اسی وادی کے کنارے سے راستہ نکل رہا تھا احد کی طرف جانے کے لیے۔ اس زمانے میں بھی کھجوروں کے درخت ہوں گے، اور ابھی بھی کھجوروں کے درخت ہیں اس وادی کے اندر۔ اس وادی کے کنارے سے ایک پتلا سا راستہ نکل رہا تھا احد کی طرف، اور یہ جبل رما کا پیچھے والا حصہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اسی پیچھے والے حصے پر خالد بن ولید چھپے ہوئے تھے۔ ناظرین، اب چلیے بیان کی طرف بڑھتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کرام جو بہترین تیر اندازی میں مہارت رکھتے تھے، ان کا ایک دستہ یہاں پر جبل رما پر فکس کر دیا کہ آپ یہاں پر رہیے گا جب تک میرا آرڈر نہ آئے، یہاں سے ہٹنا نہیں ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ مشرکین نے بھی نہایت ہی باقاعدگی کے ساتھ اپنی صفوں کو درست کیا، چنانچہ انہوں نے اپنے لشکر کے میمنہ پر خالد بن ولید کو اور میسرہ پر عکرمہ بن ابو جہل کو افسر بنا دیا۔ 200 سواروں کا دستہ صفوان بن امیہ کی کمان میں تھا۔ تیر انداز کا ایک دستہ الگ تھا جن کا سردار عبداللہ بن ربیہ تھا، اور پورے لشکر کا علم بردار طلحہ بن ابو طلحہ تھا جو قبیلہ بنو عبدالدار کا ایک آدمی تھا جس کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے واصل جہنم کیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ پورے لشکر کا علم بردار قبیلہ بنو عبدالدار کا ایک شخص ہے، تو آپ نے بھی اسلامی لشکر کا جھنڈا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرما دیا جو قبیلہ بنو عبدالدار سے تعلق رکھتے تھے۔ سب سے پہلے کفار قریش کی عورتوں نے دف بجا بجا کر ایسے اشعار گاتی ہوئی آگے بڑھیں جن میں جنگ بدر کے مقتولین کا ماتم اور انتقام خون کا جوش بھرا ہوا تھا۔ لشکر کفار کے سپہ سالار ابو سفیان کی بیوی ہندہ آگے آگے اور کفار قریش کے معزز گھرانوں کی 14 عورتیں اس کے ساتھ تھیں، اور یہ سب آواز ملا کر اشعار پڑھی جا رہی تھی۔ ہم آسمانوں کے تاروں کی بیٹیاں ہیں، ہم قالینوں پر چلنے والیاں ہیں، اگر تم بڑھ کر لڑو گے تو ہم تم سے گلے ملیں گے، اور پیچھے قدم ہٹاؤ گے تو ہم تم سے الگ ہو جائیں گے۔ مشرکینوں کی صفوں میں سب سے پہلے جو شخص جنگ کے لیے نکلا وہ کون تھا؟ ابو عامر اوسی تھا، جس کی عبادت اور پارسائی کی بنا پر مدینے والے اس کو راہب کہا کرتے تھے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام فاسق رکھا تھا۔ زمانے جاہلیت میں یہ شخص اپنے قبیلہ اوس کا سردار تھا اور مدینے کا مقبول عام آدمی تھا، مگر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں تشریف لے آئے تو یہ شخص جذبہ حسد میں جل بھن کر خدا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے لگا اور مدینے سے نکل کر مکہ چلا گیا اور کفار قریش کو آپ سے جنگ کرنے پر آمادہ کیا۔ اس کو بڑا بھروسہ تھا کہ میری قوم جب مجھے دیکھے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دے گی، چنانچہ میدان میں نکل کر اس نے پکارا، اے انصار، کیا تم لوگ مجھے پہچانتے ہو؟ میں ابو عامر راہب ہوں۔ انصار نے چلا کر کہا، ہاں ہاں اے فاسق، ہم تجھ کو خوب جانتے ہیں، خدا تجھے ذلیل فرمائے۔ ابو عامر نے اپنے لیے فاسق کا لفظ سن کر تلملا گیا اور کہنے لگا، ہائے افسوس، میرے بعد میری قوم بالکل ہی بدل گئی۔ پھر کفار قریش کی ایک ٹولی جو اس کے ساتھ تھی مسلمانوں پر تیر برسانے لگی۔ اس کے جواب میں انصار نے بھی اس زور کی سنگباری کی کہ ابو عامر اور اس کے ساتھی میدان سے بھاگ نکلے۔ اب جنگ کے میدان میں کون آیا؟ آگے چلیے سنتے ہیں۔ مشرکین لشکر کا علم بردار طلحہ بن ابو طلحہ میدان میں آیا اور تکبر سے بھرا ہوا جملہ اس نے کہا۔ اس نے کیا کہا؟ کیا تم میں کوئی ایسا ہے جو اپنی تلوار سے مجھے دوزخ میں پھینک دے؟ ناظرین، اس کافر کے مقابلے میں کون صحابی رسول آگے بڑھے اس کو واصل جہنم کیا، اگلی ویڈیو میں آپ کو ہم بتائیں گے۔ ویڈیو کو آپ ثواب کی نیت سے خوب آگے شیئر کیجئے گا اور کمنٹ میں لکھیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔